جی بالکل گزشتہ روز الیکشن کمیشن کا آفس میں جو ہنگامہ آرائی ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے درمیان اور آفس کے اندر توڑ پھوڑ بھی ہوئی تھی جس کے بعد جو ہے گرفتاری عمل میں لائی گئی تھی آج انہیں جو ہے جو ایم اے 155 امیدوار ہیں عامر ڈوگر ان کو ان کے ساتھیوں سمیت اور شیخ طارق رشید مسلم لیگ نون سے جن کا تعلق ہے ان کو بھی ان کے ساتھیوں سمیت جو ہے انتظار دہشت گردی کی عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے انتظار دہشت گردی کی عدالت کی خصوصی عدالت میں جج صادق مسعود صابر نے کیس کی سماعت جو ہے وہ شروع کر دی ہے پولیس کی جانب سے جو ہے ملزمان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی جا رہی ہے جبکہ جو گزشتہ روز واقعہ ہوا تو اس کے بعد سے جو ہے سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن جس کے بعد مسلم لیگ نون کے امیدوار جو ہے شیخ طارق رشید اور ان کو ان کے ساتھیوں سمیت جو ہے گرفتار کیا گیا پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو عدالت پہنچا دیا گیا ہے اپڈیٹ کر رہے تھے ملتان سے ناصر ظہیر بہت شکریہ آپ کا